گومل میڈیکل کالج میں آرٹ اینڈ پینٹنگ کے مقابلوں میں مہندی کی ڈیزائن، لائف سکیچنگ اور طلباء و طالبات نے اپنے خیالات کو تصویری شکل دے کر ناظرین کو حیران کر دیا۔ خوبصورت فن پارے ناظرین کی توجہ کا مرکز بنے رہے تو طلباء و طالبات نے بھی غیر نصابی سرگرمیوں کو ضروری قرار دیا۔ اسٹوڈنٹس بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہے کیونکہ یہ آرٹس کا ایونٹ ہے اور ہم میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں نا، ہماری لائف تو بس میڈیکل سے ہی ریلیٹڈ ہے۔ یہ ایونٹس ہوتے ہیں تو ہم ذرا آرٹس کی طرف جاتے ہیں نا، اور لوگوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ مطلب میڈیکل کے اسٹوڈنٹس بھی بہت اچھے ہیں، ہماری مینٹل ہیلتھ کے لیے یہ چیز بہت اچھی ہے، اور بس اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں اسٹوڈنٹس بھی بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، ریفریش ہو جاتے ہیں اور پرائزز بھی مل جاتے ہیں، اس سے زیادہ اپریسیشن مل جاتی ہے۔ میڈیکل میں تو ہم پڑھتے ہیں، بہت اچھے ڈاکٹرز بنتے ہیں، لیکن اپنے معاشرے کے بارے میں، اپنے کلچر کے بارے میں، اپنے زبان کے بارے میں، انہی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے وہ ہمیں آگاہی ہو جاتی ہے۔ گومل میڈیکل کالج کے ڈین ڈاکٹر ارشد علی نے کہا کہ گومل میڈیکل کالج کے طلباء نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی سب سے آگے ہیں۔ یہ جو ہماری وہ ہے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں، نو ڈاؤٹ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں دے ہیو گریٹ ٹیلنٹ، اور انشاءاللہ وہ کر کے دکھائیں گے۔ طب کے طلباء و طالبات کے لیے ایسی سرگرمیاں جہاں تفریح کے باعث بنتی ہیں، وہیں آرٹ کے شعبے میں اپنا ٹیلنٹ ظاہر کرنے کے مواقع بھی مل جاتے ہیں۔ ہم ڈیرہ کے لیے سمیر لطیف، ڈیرہ اسماعیل خان۔